کی شکل میں شکل میں جشن انوار شبان ہے، یاد رہے کہ ایک اکبر کی شکل میں یارا، ایک اکبر کی شکل میں ارے کتنے کتنے یوسف چھپا دیے تو نے، علی مولا علی مولا علی مولا، آپ جی کرو میرے بھائی کیا کہہ رہے ہیں کہ ایک اکبر کی شکل میں یار کتنے یوسف چھپا دیے کتنے یوسف چھپا دیے تو نے، بہت شکریہ بس رکھ دیجیے آپ، مجھے مصرے پڑھنے دیں بہت زیادہ قیمتی اسٹائل سے، ایک اکبر کی شکل میں یار کتنے یوسف چھپا، توجہ مجھے دعا درکار ہے، دیے تو نے اور ایک ایک شبی دو محمد بنا سجتی ہے بنتی ہے تو، لیکن بہرحال آپ نے یہاں بھی وہی ماحول بنا لیا، خدا سامنے رکھے بابو بھائی، آپ نے بڑی محنتیں کی، صلوات بڑے محمد والے